أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق اللہ العظیم. ان آیات کا لفظی ترجمہ ہے، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، ان لوگوں کی مثال جو اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں اللہ کے راستے میں، تو ان کی مثال ایسی ہے کمثل حبت، یعنی اللہ جو اللہ کے راستے میں خرچ کیا جاتا ہے، تو اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہوا مال اللہ کے ہاں کیسے بڑھتا ہے، اس میں کیسے اضافہ ہوتا ہے، وہ مثال دے کر فرمایا. کمثل حبت جیسے ایک دانہ ہے، انبتت سبع سنابل، تو اس ایک دانے سے 7 بالیں اگی، فی کل سنبلت 100 حبہ، اور ہر بال یعنی ہر سٹے کے اندر 100 دانے ہیں. واللہ یضاعف لمن یشاء، اور اللہ تعالیٰ دو چند کرتا ہے جس شخص کے لیے چاہتا ہے، یعنی بڑھاتا رہتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے. واللہ واسع علیم، تو اللہ تعالیٰ بڑی وسعت والے ہیں اور جاننے والے ہیں. یعنی اللہ کے ہاں مال کیسے بڑھتا ہے کہ کسی کے ہاں ایک دانہ ہے، اس کو بیجو، اس میں سے 7 سٹے نکلیں گے، ہر سٹے میں 100 دانے، تو ایک دانے کے 700 بن گئے. تو اس طرح اللہ تعالیٰ بڑھاتے رہتے ہیں. الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، اور وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال کو اللہ کے راستے میں، ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذى، اور پھر اس کے پیچھے یعنی جو کچھ خرچ کیا ہے تو احسان نہیں دھرتے اور نہ ہی تکلیف دیتے ہیں، یعنی جس پر خرچ کیا ہے اس پر احسان بھی نہیں دھرتے اور نہ ہی اس کو تکلیف پہنچاتے ہیں. یعنی اللہ کے لیے خرچ کرتے ہیں اور جس پر خرچ کیا جائے اس پر کوئی احسان نہیں جتلاتے اور نہ ہی اسے کوئی ایذا اور تکلیف دیتے ہیں. تو ان خرچ کرنے والوں کے لیے لہم اجرہم عند ربہم، ان کے لیے اجر ہے ان کے رب کے ہاں. ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، نہ تو ان پر کوئی خوف ہوگا قیامت کے دن اور نہ یہ غمگین ہوں گے. قول معروف و مغفرۃ خیر من صدقۃ یتبعہا اذی، بھلی بات کہہ دینا اور درگزر کر دینا یہ بہتر ہے ایسے صدقے سے کہ جس کے پیچھے تکلیف ہو یا احسان جتلایا جائے. یعنی کوئی مانگنے کے لیے آئے، کوئی سوال کرے تو بھلی بات کر دے، یعنی اگر دینے کے لیے کچھ نہیں ہے تو بھلی بات کہہ دے اور درگزر کر دے. تو یہ ایسے صدقے سے بہتر ہے کہ کسی آدمی نے صدقہ دیا ہو اور بعد میں پھر اس کا احسان جتلائے یا جس کو صدقہ دیا ہے اسے تکلیف پہنچائے، تو اس سے نہ دینا بہتر ہے. واللہ غنی حلیم، بے شک اللہ تعالیٰ غنی ہے
اور بردبار ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، ایمان والو اپنے صدقات کو ضائع نہ کرو احسان جتلا کر اور تکلیف پہنچا کر۔ جو شخص صدقہ کر کے احسان جتلائے یا تکلیف پہنچائے اس کی مثال ایسی ہے، الذی ينفق ماله رئاء الناس، کہ اس شخص کی سی مثال ہے جو اپنے مال کو خرچ کرتا ہے لوگوں کو دکھلانے کے لیے۔ جیسے دکھلانے کے لیے کوئی آدمی مال خرچ کرے اس کو کچھ اجر نہیں ملتا، ایسے ہی جو شخص صدقہ دے کر احسان جتلائے یا صدقہ دے کر جس کو صدقہ دیا گیا اس کو تکلیف پہنچائے تو اس کو بھی کوئی اجر نہیں ملتا۔ وہ ایسا ہی ہے کہ لا یؤمن باللہ والیوم الآخر، کہ جو ایمان نہیں رکھتا اللہ پر اور آخرت کے دن پر۔ اور فرمایا کہ اس کی مثال ایسی ہے جو لوگوں کو دکھلاوے کے لیے خرچ کرے یا خرچ کرنے کے بعد احسان جتلائے، اس کی مثال فرمایا فمثله کمثل صفوان، اس کی مثال ایسی ہے جیسا کہ ایک چٹان ہو، پہاڑ کی چٹان ہے، علیہ ترابن، اور اس چٹان کے اوپر مٹی آ گئی اور اس مٹی میں اس نے کوئی اپنی کاشتکاری کر لی، یعنی اس میں کوئی دانے وغیرہ بیج دیے، چٹان ہے پہاڑ کی اس پر مٹی ہے، مٹی میں کچھ بیج دیا، فأصابه وابل، تو اس پر تیز بارش آ گئی۔ جب تیز مسلدھار بارش آئی تو سب کچھ بہا کر لے گئی، فترکہ سلدا، اور اس پہاڑ اس چٹان کو کر دیا بالکل صاف، لا یقدرون علی شیء مما کسبوا، اور یہ بیجنے والے کچھ قدرت نہیں لگتے یعنی کسی بھی چیز پر جو کچھ انہوں نے کمایا۔ یعنی مثال ایسی دی کہ جو خرچ کرتے ہیں لوگوں کو دکھلانے کے لیے یا خرچ کرنے کے بعد احسان جتلاتے ہیں بھی میں نے تجھ پر اتنا خرچ کیا، یا جس کو دیا ہے اس کو تکلیف پہنچاتے ہیں بعد میں اسے کام کاج لیتے ہیں بھی میں نے تجھ پر صدقہ کیا ہے اور میرا یہ کام کاج کر کے دے، تو اس کی مثال دی کہ فرمایا اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے کسی چٹان پر، پہاڑ کی سخت چٹان ہے، اس پر گرد و غبار جمع ہو گیا تو اس پر کسی نے اس میں دانے ڈال دیے اور گندم یا فصل تیار کر لی۔ اب وقتی طور پر تو اس میں دانے اگائے لیکن اچانک تیز بارش آئی، جب تیز بارش آئی تو اس چٹان کے اوپر سے جو مٹی تھی سب کو بہا کر لے گئی، جب مٹی گئی تو سب کچھ اس کا جو اس نے بیجا تھا اس پر اس کو بھی بہا کر لے گئی اور وہ بالکل صفا چٹ ہو گیا۔ تو ایسے ہی فرمائیں کہ جو ریاکاری کرتے ہیں یا احسان جتلاتے ہیں ان کا بھی خرچ کیا ہوا سب کچھ صاف ہو جاتا ہے، ضائع ہو جاتا ہے۔ آگے فرمائے واللہ لا یہدی القوم الکافرین، اللہ تعالیٰ کافر قوم کو ہدایت نہیں دیتے۔ تو یہ خرچ کرنے، اس سے اگلی آیت میں فرمایا والذین ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات اللہ، اور وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال کو اللہ کی رضا کے لیے، وتثبیتا من انفسهم، اور اپنے دل کو مضبوط کر کے، پکا کر کے، یعنی اس میں نہ ریاکاری آنے دیتے ہیں نہ اس میں احسان جتلاتے ہیں اور نہ ہی تکلیف دیتے ہیں، مضبوط دل کر کے یعنی آخرت کو سامنے رکھے۔ ان کی مثال فرمائے کم اصلی جنت بربوطن، ان کی مثال ایسی ہے جیسے ایک باغ ہے اونچی جگہ پہ، اصابہ وابل، اور اس پر بارش آتی ہے، فآتت اکلہ ضعفین، تو وہ جو باغ ہے وہ کئی گنا پھل لے کر آتا ہے، فَإِن لَّمْ يُصِبْهَا وَابِلٌ فَطَل، اور اگر اس پر تیز بارش نہ بھی برسے ہلکی سی فوار بھی آ جائے تو پھر بھی اس کو فائدہ پہنچتا ہے اس باغ کو، وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِير، جو تم عمل کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کو دیکھتے ہیں۔ تو یہاں پہلی آیت میں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے فضائل ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کیا جاتا ہے اللہ اس کو بڑھاتے رہتے ہیں۔ دوسری آیت میں احسان جتلانے سے منع کیا گیا ہے۔ تیسری آیت میں کہ بھائی اگر کوئی سوالی آئے سوال کرے تو بھلی بات کہہ دے،
فرمایا کہ بھلی بات کہہ دینا، اس کو پیار محبت سے ٹال دینا اگر دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، یہ ایسے صدقے سے بہتر ہے کہ کوئی آدمی صدقہ دے دے اور پھر اس پر احسان جتلائے. اور آخر اور چوتھی آیت میں فرمایا کہ اے ایمان والو، خرچ کرنے کے بعد احسان جتلا کر اپنے صدقات کو ضائع نہ کرو. اور آخری آیت میں مثال دے کر فرمایا جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی باغ ہو اور سرسبز ہو. جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے، اپنے دل کو مضبوط کر کے، اپنے دل کو کھلا کر کے، تو وہ ایسا ہے کہ یعنی زرخیز زمین ہے، اس میں باغ اگا ہوا ہے، پھر اس میں بارش برستی ہے تو کئی گنا پھل آتا ہے. اور اگر تیز بارش نہ بھی برسے، ہلکی سی فوار بھی پڑ جائے، تو پھر بھی اس کو فائدہ ہوتا ہے اور اس سے پھل آتا ہے. اب اللہ کے راستے میں جو خرچ کیا جائے اس کو اللہ کیسے بڑھاتے ہیں، اس کی ایک مثال دی. فرمایا مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، جو لوگ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثال ایسی ہے کہ مثل حبہ، کہ جیسے کسی کے پاس ایک دانہ ہو، اس کو بیج دیا، امبتت سبع سنابل، اس میں سے سات سٹے نکلے، سات بالیں سٹے نکلے، ہر سٹے میں سو دانے، تو اب ایک دانے کے 700 دانے بن گئے. اور یہ تو کم از کم ہے. پھر آگے فرمائے واللہ یضاعف لمن یشاء، جس شخص کے لیے چاہتے ہیں اس کو کئی گنا بڑھا دیتے ہیں، اس سے بھی کہیں زیادہ بڑھاتے ہیں. یعنی جتنا اخلاص ہوتا ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے، کوئی آدمی خرچ کرتا ہے اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کو سامنے رکھ کے، تو اس کے مال کو تو بے حساب بڑھا دیا جاتا ہے. یہ کم از کم مثال ہے کہ جو ہم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں نا، کہ یہ کم از کم 10 گنا تو اللہ دنیا میں لوٹا دیتے ہیں. اور جو آخرت میں جو لوٹایا جاتا ہے اس کی مثال دے دی کہ 700 تک تو یقینی ہے، یعنی ایک دانہ بیچا. ویسے بندہ سوچتا ہے نا بھی ایک کے 700 کیسے بن جاتے ہیں، تو مثال دے دی بھی تم خود ایک دانے کو بیجو زمین میں، تو اس میں 7 سٹے نکلے، ہر سٹے میں 100 دانے، ایک کے 700 بن گئے کہ نہیں بن گئے؟ ایک اللہ نے مشاہدہ کرایا. اور پھر دانوں سے تشبیہ دی، اب ان دانوں کو پھر بیج دو، اب ہر دانے کے 700، اب 700 کو 700 سے ضرب دے دو، وہ ہزاروں میں چلا جائے گا. پھر اب ان کو بیج دو، اب ان 7000 کو 7000 ضرب دے دو، تو وہ لاکھوں میں چلا جائے گا. پھر ان لاکھوں دانوں کو بیچ دو کروڑوں میں، پھر ان کروڑوں کو بیچ دو اربوں میں، اربوں کو بیچ دو خربوں میں. تو اس طرح اللہ تعالیٰ بڑھاتے چلے جاتے ہیں، بڑھاتے چلے جاتے ہیں، جیسے صفر لگاتے چلے جائیں نا، وہ بڑھتے چلے جاتا ہے. پہلے 10 ہیں، پھر 100 بن گئے، پھر 1000 بن گئے، 10000 بن گئے، پھر لاکھ، 10 لاکھ، کروڑ، 10 کروڑ، ارب، 10 ارب. تو ایسے اللہ تعالیٰ بڑھاتے چلے جاتے ہیں. تو یہ تو ایک لکھائی کے اعتبار سے نا، اللہ نے ایک مشاہدے کے اعتبار سے بتا دیا کہ جو زمیندار ہے، ان پڑھ ہے، اس کو نہیں پتہ چلتا بھی صفر کتنا ہوتا ہے صفر سے. تو ایک زمیندار آدمی کو سادہ الفاظ میں اللہ نے ایسا سمجھا دیا کہ ہر بندے کی سمجھ میں آ جائے، ان پڑھ آدمی ہے اس کو بھی سمجھ میں آ جائے. بھی دیکھو ایک دانہ بیچتے ہیں نا، اس میں 7 سٹے نکل آتے ہیں، ہر سٹے میں 100 دانے، ایک کے 700 بن گئے کہ نہیں بن گئے؟ اب ان کو دوبارہ بیچ دو، تو پھر تو ایسے اللہ کے ہاں بڑھتا چلا جاتا ہے، بڑھتا چلا جاتا ہے. ایک روایت میں ایسے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے صدقے کو ایسے بڑھاتے ہیں جیسے تم بکری کے بچے کو کی پرورش کرتے ہو. اب بکری کا بچہ چھوٹا سا ہوتا ہے جب پیدا ہوتا ہے، پھر بندہ اس کی پرورش کرتے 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 کتنا بڑا بکرا تیار ہو جاتا ہے. تو ایسے اللہ تعالیٰ صدقے کو بڑھاتے رہتے ہیں، بڑھاتے رہتے ہیں. پھر یہ بھی حدیث میں آیا کہ بکری سے تشبیہ دی، اور بکریوں میں اللہ نے بڑی برکت رکھی ہے، بڑی برکت رکھی ہے. اب بکری اسماعیل کی بکری ہے، پھر اس کو اس نے بچے دے دیے 2-4، اور پھر مطلب وہ بچے جوان ہو گئے. تو جیسے ایک بکری کے کافی ساری بکریاں بن جاتی ہیں، ایسے ہی اللہ کے ہاں مال بڑھتا رہتا ہے، بڑھتا رہتا ہے. اس لیے ہمیں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے کبھی بھی بخل نہیں کرنا چاہیے، چونکہ حدیث میں وَمَنْ يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخَلُ عَنْ نَفْسِهِ، اگر ہم بخل کر رہے ہیں تو اپنی ذات سے بخل کر رہے ہیں،
بھی مرنا نہیں ہے ہم نے، مرنے کے بعد ہماری ضروریات نہیں ہے، تو اگر ہم اللہ کے راستے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے، اللہ کے راستے میں خرچ کر لیں گے، مرتے ہی سب کچھ ہمارے سامنے آ جائے گا. اگر خرچ نہ کیا ہوگا تو یہیں روک روک کے رکھا، موت آنی ہے، دنیا سے رخصت ہو گئے، مال یہیں رہ گیا، پھر اس پر افسوس ہوگا. جیسے میں کئی دفعہ عرض کیا، جنت میں تین لائنیں جنت میں لکھی ہوئی ہیں. پہلی لائن میں تو لکھا ہوگا ما قدمنا وجدنا، جو ہم نے آگے بھیجا وہ پا لیا، جو ہم نے یہاں سے بھیجا اللہ کے راستے میں خرچ کر لیا وہ جنت میں پہنچ گیا. تو جنت میں جب دیکھیں گے بڑی خوشی کا اظہار ہوگا، اور پھر کہیں گے ما اکلنا ربحنا، جو ہم نے دنیا میں کھا لیا وہ نفع میں رہے. ما ترکنا خسرنا، جو دنیا میں چھوڑا ہے وہ خسارہ، وہ خسارے میں رہے. کہ جو چھوڑ، جو آج تو ہم خرچ کر کے پچھتاتے ہیں نا، شیطان ہمیں دھوکہ دیتا ہے کہ یہ ہو اتنا خرچ کر دیا. قیامت کے دن جو اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہوگا اس پر خوشی ہوگی، جو چھوڑا اس پر افسوس ہوگا. آج بچا کے خوش ہوتے ہیں اتنا بچا لیا، کل کو اس بچے ہوئے پہ افسوس ہوگا، خرچ کیے ہوئے پر خوشی ہوگی. ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے میں ایک بکری ذبح کی گئی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو تقسیم کر دینا، یعنی گھر والوں کو فرما کے چلے کہ غریبوں میں، مسکینوں میں، ضرورت مندوں میں اس کا گوشت تقسیم کر دو. تو یہ کہہ کے چلے گئے. پھر جب واپس گھر میں آئے تو پوچھے ہاں بھائی وہ تقسیم کر دی؟ تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا ایک ران اس کی باقی ہے، باقی سب تقسیم کر دی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک ران کے علاوہ باقی سب باقی ہے، جو اللہ کے راستے میں خرچ کر دی وہ باقی ہے، اور جو ہمارے پاس ایک ران ہے اس کو استعمال کر لیں گے وہ تو ختم ہو جائے گی، یعنی اس کا اجر و ثواب ہمیں آخرت میں نہیں ملے گا، وہ تو ہم نے استعمال کر لی، جو بھیج دی اللہ کے راستے وہ باقی ہے، جو ہم نے آگے بھیج دیا وہ باقی ہے، جو یہاں استعمال کر لیے وہ تو ختم ہو گیا، اور جس کو چھوڑ گئے وہ خسارے میں ہے. اس لیے کوشش یہ ہو کہ بھی اپنی زندگی میں آدمی اپنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کرتا رہے ضروریات سے زائد، تاکہ ایک تو یہ ہے، اور دوسری بات یہ فرمائیں کہ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد خرچ کرنے کے بعد احسان نہیں جتلاتے، یہ اچھی طرح یاد رکھ لو کہ خرچ کرنے کے بعد احسان نہ جتلایا جائے، تو ان کے لیے اللہ کے ہاں بڑا اجر ہے، ان پر نہ کوئی خوف ہوگا نہ غم ہوگا. آگے فرمایا اگر کسی نے سوال کر لیا، کوئی ضرورت مند آ گیا آپ کے پاس دینے کو کچھ نہیں یا ہے بھی، تو آپ نے بھلی بات سے اس کو ٹال دیا پیار محبت سے، یا اس نے آگے سے بدتمیزی کی تو آپ نے اس کو درگزر کر دیا، تو فرمایا یہ بہتر ہے ایسے صدقے سے. کسی ایک آدمی نے، یعنی ایک کوئی سوال کرنے آیا، اس نے سوال کیا، اس نے کچھ نہ پیار محبت سے سمجھا دی، اس نے آگے سے بدتمیزی کی مانگنے والے نے، اس نے پھر بھی درگزر کر دیا. دوسرے آدمی کے پاس مانگنے کے لیے گیا، دوسرے آدمی نے اسے دے تو دیا، بہت کچھ دیا، لیکن اس کے ساتھ اس کو احسان جتلایا بھائی میں تجھ پر کتنا خرچ کرتا ہوں، اور احسان جتلا رہا ہے، اور اس کے ساتھ بدتمیزی کی، یعنی اسے ڈانٹ ڈبڑ کیا، دے بھی دیا اور اسے ڈانٹا بھی، تو فرمایا یہ جس نے پیار محبت سے ٹال دیا تھا، دیا کچھ نہیں لیکن اسے بھلی بات کی، درگزر کر دیا، یہ بہتر ہے ایسے شخص سے جو دیتا تو ہے لیکن احسان جتلاتا ہے، دیتا ہے اور بعد میں اسے تکلیف پہنچاتا ہے، تو فرمایا اس سے بہتر ہے نہ دیا جاتا. آگے فرما دیا ایمان والو اپنے صدقات کو احسان جتلا کے ضائع نہ کرو. کسی غریب کو دیا تو ہے لیکن اس کو تکلیف دے رہے ہیں، مثال کے طور پر محلے میں کوئی غریب ہے، اس پر خرچ تو کرتے ہیں لیکن اسے ستاتے بھی ہیں، اسے کام لیتے ہیں بھی، فلاں کام کر کے آ، میں نے تجھ پر اتنا خرچ کیا، یہ فلاں کام کر، فلاں کام کر، اس کو اپنی زکوٰۃ صدقات بھی دیتے ہیں اور اسے تکلیف بھی پہنچاتے ہیں. تو فرمایا جس نے خرچ کرنے کے بعد احسان جتلایا، یہ تکلیف پہنچائی جس کو خرچ کیا، تو اس کے خرچ کیا ہوا ضائع ہو گیا، کچھ اجر نہیں ہے. اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے وہ اپنے مال کو ریاکاری کے لیے خرچ کرتا ہے. اب یہ تین کام ہو گئے،
خرچ کرنے کے بعد احسان جتلانا، یا خرچ کرنے کے بعد جس پر خرچ کیا اس کو تکلیف پہنچانا، یا ریاکاری کے لیے خرچ کرنا. فرمایا جو ایسے خرچ کرتا ہے اللہ کے ہاں اس کا کوئی اجر نہیں ہے. اللہ نے پھر ایک مثال دے کر فرمایا، ان کی مثال ایسی ہے جیسے ایک پہاڑ ہو، پہاڑ کے اوپر مٹی جم گئی، یعنی ہے صاف پہاڑ ہے لیکن اس پر ہلکی ہلکی مٹی جمی ہوئی ہے. اب کوئی آدمی اس پہاڑ کے اوپر کاشتکاری کر لیتا، ابھی ہلکی ہلکی مٹی ہے چلو اس میں بیج دیتے ہیں. اس نے اس میں اپنا بیج لگا دیا، بے فصل اگے گی، ہلکی ہلکی فصل اگ بھی آئی، لیکن ایک دم تیز بارش آئی وہ ساری مٹی کو بھی بہا کے لے گئی اور ساری فصل بھی گئی، سب کچھ ضائع ہو گیا. وہ جو بیج بھی تھا وہ بھی گیا، جو اس نے کھاد لگائی پانی لگایا سب ختم. ایسے ہی فرمایا جو ریاکاری کے لیے خرچ کرتے ہیں یا احسان جتلاتے ہیں یا خرچ کرنے کے بعد جس پر خرچ کیا اس کو تکلیف پہنچاتے ہیں، ان کی مثال بھی ایسی ہے، ان کی سب محنت برباد، بیج وغیرہ ضائع ہو جاتا اور ملتا کچھ بھی نہیں. آگے فرمایا جو اللہ کے راستے میں اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتے ہیں اور اپنے دل کو کھلا رکھتے ہیں، اپنے دل کو مضبوط رکھتے ہیں، ان کی مثال ایسی ہے جیسے ایک باغ ہے اور اس کی بڑی زرخیز زمین ہے، پانی اس میں خوب لگتا ہے، تو اس میں اس نے بیج ڈالا، تو جو بیج ڈالتا ہے جیسے بارش برستی ہے اس میں کئی گنا غلہ آتا ہے، اور اگر بارش نہ بھی برسے ہلکی سی فوار بھی پڑ جائے تو اس سے بھی اس کو نفع ہوتا ہے. تو اس ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ بھائی ہم جب خرچ کریں، ایک تو ریاکاری دکھلاوا نہ ہو، احسان نہ جتلایا جائے، ایک ہاتھ سے خرچ کریں دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے، غریبوں کے ساتھ تعاون کریں اور اللہ کے راستے میں خوب بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. جیسے الحمدللہ ہماری مسجد کی تعمیر ہو رہی ہے، اس میں بھی بڑھ چڑھ کے حصہ لیں اللہ کے راستے میں، یعنی ضرورت ہے. یہ جو ہم لگا دیں گے انشاءاللہ مرنے کے بعد یہی چیز کام آئے گی، ہم دنیا سے رخصت ہو جائیں گے، اللہ کے راستے میں لگا رہے گا تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہے. تو اس لیے جہاں بھی کوئی خرچ کرنے کا موقع ہے، مسجد ہے، مدرسہ ہے، اپنے گھروں میں عزیز و اقارب ہیں، رشتہ دار ہیں، ضرورت مند ہیں، ان پر خوب دل کھول کر خرچ کیا کریں. اللہ دنیا میں بھی اتنا ہی تمہیں دے گا اور مرنے کے بعد جو اللہ تعالیٰ نے کہ ہاں اجر و ثواب ہے اس کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنيه والهدى. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.